अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। उम्मीद करता हूँ तमाम अहबाब खैरियत व आफ़ियत के साथ होंगे। दोस्तों, आज इंशाअल्लाह शिर्क से बचने की दुआ सीखने की कोशिश करेंगे। शिर्क से बचने की दुआ, और ये भी वजाहत करते चलें कि पूरे कुरान शरीफ में जो सबसे बड़ा गुनाह के बारे में ज़िक्र फरमाया गया है वो शिर्क के बारे में है कि अल्लाह तबारक व तआला के अलावा, अल्लाह तबारक व तआला को छोड़कर किसी दूसरे से इल्तिजाए करना और किसी दूसरे को हाजत रवा और मुश्किल कुशा समझना, तो ये सबसे बड़ा शिर्क यही है। या अल्लाह तबारक व तआला के साथ साथ किसी दूसरे को भी पुकारना, तो ये भी बहुत बड़ा शिर्क है। इससे बचने की तलकीन फरमाई गई है, बल्कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शिर्क से बचने के लिए बारहा दुआएं किया करते थे। आइए इंशाल्लाह उन दुआओं में से एक दुआ भी आज सीखेंगे और साथ साथ उसका तर्जमा भी इंशाल्लाह सीखने की कोशिश करेंगे। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه شيئا نعلمه ونستغفرك ونستغفرك لما لا نعلم ونستغفرك لما لا نعلم اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك ونستغفرك لما لا نعلم ترجمہ: اے اللہ، ہم تیری پناہ چاہتے ہیں اس سے کہ تیرے ساتھ ہم کسی کو شریک بنائیں، اور ہم جانتے ہوں تیرے ساتھ کسی کو شریک بنائیں اور ہم جانتے ہوں اور اس پر بھی کہ ہم تجھ سے معافی اس پر بھی ہم تجھ سے معافی طلب کرتے ہیں جو ہم نہیں جانتے، یعنی اے اللہ اگر ہم جانتے بھی ہیں کسی چیز سے کہ اس کے ساتھ آپ کا شرک ہو رہا ہے، تو اے اللہ اس سے بھی ہم معافی مانگتے ہیں، اور جس چیز کو ہمیں پتہ نہیں، ہم نہیں جانتے اور ہم وہ کرتے جا رہے ہیں لیکن ہے حقیقت میں تو وہ شرک ہے، سب سے بڑا گناہ ہے، تو اے اللہ ہم اس طرح کی چیز سے تیری پناہ چاہتے ہیں، تو ہمیں اس سے بچا لے۔ کتنی بڑی خوبصورت دعا ہے، اگر ہم جانتے ہیں اور شرک کر رہے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی سے دعا کر رہے ہیں کہ اے اللہ ہمیں اس سے بچائے اور ہمیں پناہ میں، اپنے پناہ میں لے لے، اور اگر جو ہم شرک کر رہے ہیں لیکن ہمیں معلوم نہیں، اس کا پتہ بھی نہیں، ہم جانتے بھی نہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی تو جان رہے ہیں کہ ہم تو غلط کر رہے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی سے پناہ چاہ رہے ہیں، اے اللہ پھر ہمیں اس سے بچا لیجئے اور ہمیں سیدھے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیے۔ دوستو، آج کا ویڈیو اگر آپ کو پسند آ گئی ہوگی، اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا، اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ نیچے دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر آپ کے سامنے شو کیے جا رہے ہیں، اگر آپ اپنے بچوں کو آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ آئندہ ویڈیو کے لیے اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔